अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे एक गैर मुस्लिम भाई ने जैसे इस वीडियो में कहा कि उनकी कुछ चंद सवालात हैं, इस्लाम के रिलेटेड कुछ चंद सवालात हैं जिनके उनको सही जवाबात अगर मिल गए तो वो इंशाल्लाह इस्लाम कबूल कर लेंगे माशाल्लाह। तो चलिए देखते हैं वो चंद सवालात कौन से हैं। 40 साल के बाद नबूवत मिली थी, जैसा मेरे सुनने में आया। मैंने खुद कहीं पढ़ा नहीं है। और तो 40 साल मतलब अगर एज की बात करें, 18 साल या 20 साल में हम मैच्योर हो जाते हैं, पूरी समझ हो जाती है। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए 40 साल ही क्यों चुने, इतनी बड़ी एज क्यों चुनी? अगर कोई हिंदू बिना मूर्ति पूजा के या बिना कोई ऐसे जिसमें शिर्क नजर आता हो वो सब ना करे और सीधा एक रब की इबादत करे या एक रब की पूजा पाठ करे बिना किसी मूर्ति के, तो क्या फिर वो जन्नत में जाएगा या नहीं? अगर यूनिवर्स की बात करें, पूरे अंतरिक्ष की मैं बात करूं तो ये काफी बड़ा है। जैसे साइंस कहती है, जैसे कुरान में लिखा है या और कहीं भी मेंशन किया हुआ है अलग अलग धर्मों में। तो इतना बड़ा यूनिवर्स बनाने की अल्लाह ताला को मतलब कि क्या जरूरत थी? वो क्या साबित करना चाहते थे या क्या दिखाना चाहते थे? क्योंकि हम इधर भी तो हमें वो सब कुछ वो दे रहे हैं, ठीक है। खाना पानी एक बात कपड़ा बताएं सब। कि अगर आपको ये क्वेश्चन पता नहीं मुझे करना चाहिए या नहीं, लेकिन जहन में आता है कि मान लो मैंने जैसे वॉशरूम किया तो उसके बाद मैं साफ हो गया, उसके बाद मैं बिल्कुल क्लियर हो गया, लेकिन जो वॉशरूम उसके बाद भी मेरी बॉडी के अंदर है, तो बॉडी ऑलरेडी नापाक तो चल रही है, कंटिन्यू नापाक चल रही है बॉडी। वो सिर्फ बाहर आया और मैंने उसको वॉश किया, जो मल मूत्र जो टॉयलेट है वो इंसान ऑलरेडी के मेरी जिस्म बॉडी के अंदर कुछ है। कि गैर अल्लाह का प्रसाद आप नहीं खा सकते, वो आपके लिए हराम है। में तो जी ये हराम अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है या हम जैसे लोगों ने या मुफ्ती साहब ने फरमाया कि ये हराम है? लेकिन सबसे ज्यादा जुल्म जो हो रहा है इस टाइम पे मुसलमानों के ऊपर, मैं कह सकता हूँ जैसे सबसे बड़ी बात वो इजराइल फिलिस्तीन की है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने अल्लाह ताला को मान लिया, मैं नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया, मैं इस्लाम मैंने कबूल कर लिया। उसके बाद मैं कौन से फिरके में जाऊं? तकरीबन मेरे सारे सवाल जो खत्म हो चुके हैं मैंने तो आपने कहा कि मैं इस्लाम कबूल करूंगा। कोई साहब है ये कह रहे हैं इस्लाम कबूल कर लूंगा। 3-4 सवाल। जी भाई, आपका जी जो भाई नाम है वो आपका है मन्नू अनमोल। जी बोले। जी जी मेरी आवाज आ रही है आपको? आ रही है। जी जी, बहुत सारा प्यार आप सबको, और आपने मुझे लाइव स्ट्रीम में लिया, बहुत शुक्रिया। तो मुफ्ती साहब मेरा सवाल था ये कि मोहम्मद साहब नबी साहब जो हैं हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको 40 साल के बाद नबूवत मिली थी, जैसा मेरे सुनने में आया। मैंने खुद कहीं पढ़ा नहीं है। और तो 40 साल मतलब अगर एज की बात करें, 18 साल या 20 साल में हम मैच्योर हो जाते हैं, पूरी समझ हो जाती है। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए 40 साल ही क्यों चुने, इतनी बड़ी एज क्यों चुनी? देखें, मेच्योरिटी का आगाज, मेच्योर आगाज में आप ये तो कहते हो मेच्योर हो गए, लेकिन ये मेच्योरिटी का आगाज है। अब यहां से इब्तदा हुई है। नबूवत या रिसालत जो मिलती है ये एक बहुत बड़ा मनसब है। ये इतना बड़ा मनसब है कि इसकी जो जिम्मेदारी है वो ये है कि अगर एक आदमी, मसलन अगर आपको मैं कहूं कि फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट आप ये मान लें कि इस मरने के बाद जिंदा होना है और अल्लाह ताला हिसाब करेगा कि ईमान लेकर आए थे या बगैर ईमान के मर गए, और उस एतबार से ये फैसला होगा कि जन्नत में जाना है या जहन्नम में हमेशा हमेशा के लिए जाना है। अगर मैं आपसे कहूं कि थोड़ी देर के लिए आप इसको सच मान लीजिए, अगर आप नहीं मानते हैं, और आपको ये पता हो कि इस जन्नत तक का रास्ता नबी ही बताएगा, नबी के ऊपर जो वही आएगी उसके जी जी जरिए, तो अब आप अंदाजा लगाएं कि कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपकी जिंदगी का हमेशा हमेशा आपको कहां रहना है, जन्नत में जहन्नम में। ये फैसला किस बुनियाद पर होगा कि वो जो बंदा है कि जिसके पास वही आई है वो कौन है। तो अब अगर कोई हाफ मेच्योर या उसकी मेच्योरिटी का भी आगाज हुआ है, ऐसा बंदा उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को सही तरीके से नहीं निभा सकता। इसलिए नबूवत की जो उम्र है आमतौर से क्या तकरीबन अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम नबी बने हैं 40 साल की उम्र में।
یہ اللہ تعالیٰ کا ایک رول ہے. کہیں کوئی رول اگر اس نے توڑا ہے تو وہ کسی وجہ سے توڑا ہے, لیکن یہ اس کا ایک رول ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے ہو گئے تو انسان جب 40 سال کا ہوتا ہے تو اس کی میچیورٹی اپنے سمجھ لیجئے کہ اپنے پیک پر پہنچ جاتی ہے. اب وہ یو کینٹ بی مور میچیور, جتنا ہو گئے. اب آپ کا ڈکلائن تو ہوگا, یعنی اس میچیورٹی میں ڈکلائن ہوگا. مثلا آپ جو ہے 60 سال تک کے 40 سے 60 سال کی عمر کا جو وقت ہے یہ آپ فلی میچیور ہیں. 60 سال کے بعد اب آپ کی میچیورٹی کے اندر کمی آنی شروع ہوگی, اور یہاں تک کہ جب آپ 70 پار کر جائیں گے, 75-80 سال کے ہو جائیں گے, تو اس کو بولا جاتا ہے ارذل عمر. ارذل عمر کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی کو اب اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ دنیا کے معاملات کیا ہیں الا ماشاء اللہ. تو وہ عمر چاہیے نبی اور رسول کے لیے کہ جس میں میچیورٹی اپنی پیک پر ہو, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں نبوت دی گئی. جی کا اشارہ حضرت قرآن سے بھی ملتا ہے, جہاں آتا ہے نا سورہ آقاف کے اندر آتا ہے غالباً کہ حتی اذا بلغ اشدہ وبلغ 40 سنۃ وبلغ 40 سنہ. بالکل حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے کہ حتی اذا بلغ اشدہ, کہ جب وہ اپنی جوانی اور میچیورٹی کے پیک پر پہنچ گئے اور 40 سال کے ہو گئے تو پھر نبوت ملی. جی تو مفتی صاحب جیسے ہمارے ہندو دھرم میں ایسا آتا ہے کہ مورتی پوجا کرنا تو غلط ہے, میں شروع سے ہی اس کے خلاف رہا ہوں, اور لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی کہ ہماری ایسی ہندو کتابوں میں لکھا ہوا ہے صاف صاف کہ جیسے آپ کہتے ہو کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اور وہ پوری کائنات کو بنانے والا, ہمیں رزق دینے والا, اٹھانے والا, سیم ایسی چیزیں ہماری ہندو کتاب میں لکھی ہوئی ہے. اگر کوئی ہندو بنا مورتی پوجا کے یا بنا کوئی ایسے جس میں شرک نظر آتا ہو وہ سب نہ کرے اور سیدھا ایک رب کی عبادت کرے یا ایک رب کی پوجا پاٹ کرے بنا کسی مورتی کے, تو کیا پھر وہ جنت میں جائے گا یا نہیں؟ ٹھیک, دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ ایک شخص ایک رب کو مانتا ہے اور اس کی پوجا پاٹ کرتا ہے. سب سے پہلے سوال یہاں ہوتا ہے کہ وہ پوجا پاٹ کیسے کرتا ہے. مثلا آریہ سماج ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ایک رب کو مانتے ہیں. اچھا بھائی آپ پوجا پاٹ کیسے کرتے ہیں؟ آگ جلا کے کرتے ہیں, ہون کریں گے, فلا کریں گے. تو لیکن یہ کہ اس کو مانیں گے کہ ہم ایک رب کی پوجا پاٹ کر رہے ہیں. جو دوسرا تو پوجا پاٹ آپ کیسے کر رہے ہیں, یہ طریقہ کس نے بتایا؟ اس رب نے بتایا یا آپ کا یہ اپنا گڑھا ہوا ہے؟ تو پہلا کوشچن تو یہاں پہ یہ آئے گا. دوسرا کوشچن یہ آئے گا کہ اس رب کی آپ نے پوجا پاٹ تو کی, لیکن اس رب نے جو بات کہی آپ اس کو نہیں مان رہے ہیں, اور اس رب نے یہ کہا کہ میرے بھیجے ہوئے کچھ بندے ہیں, ان کے اوپر جو میں نے کلام نازل کیا اس کو ماننا ہے. آپ کہیں گے نہیں میں اس کو نہیں مانتا, میں رب کو مانتا ہوں, رب کی نہیں مانتا. تو یہ تو غلط ہے, پھر آپ کو رب کو بھی نہیں مانتے. تو اگر آپ رب کو مانیں اور رب کی نہ مانیں تو پھر آپ کا ایمان کیسے قبول ہوگا؟ ماننا تو دونوں پڑے گا نا. جی مطلب کہ وہ پھر وہ جنت کے حقدار نہیں ہوں گے. بالکل نہیں ہوں گے, چونکہ آپ یہ کہیں کہ میں نے ایک بات کہی تھی, کوئی صاحب آئے تھے, میں نے کہا بھائی ایک آدمی یہ تو مانتا ہے اپنے باپ کو کہ تو باپ ہے, لیکن باپ کو باپ تو مانتا ہے لیکن باپ کی نہیں مانتا, تو پھر وہ اپنے باپ کا کہاں ہے؟ تو پھر مفتی صاحب بات یہ ہے کہ اگر میں نے یہی کوشچن کیا تھا کہ اگر وہ انسان اس ایک رب کو ایک مان کے ہی اس کو چلتا ہے تو پھر حساب کتاب والے دن وہ کیسا رہے گا؟ مطلب چونکہ وہ اگرچہ شرک پر نہیں مرا لیکن کفر پر مرا ہے. شرک اور کفر میں فرق یہ ہے کہ ایک آدمی نے ٹھیک ہے خدا کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرائے, ایک رب کو ایک ہی رب مانا اور اس حال میں مر گیا, لیکن یہ جانتے ہوئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, یا اس کو کم سے کم یہ بتایا گیا, اگرچہ وہ نہیں جانتا تھا لیکن اس کو معلوم تھا کہ اسلام کیا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے, ان کا پیغام کیا ہے, سب کو اس نے ریجیکٹ کر دیا. تو گویا کہ اس نے رب کو مانا, رب کی نہیں مانی, اس لیے شرک تو نہیں کیا لیکن کفر کیا, اور کفر کی سزا بھی جہنم ہے, اور جہنم کے الگ الگ ویریشنز ہیں, درجات ہیں, الگ الگ اس کے لیولز ہیں. مشرک کی جو سزا ہوگی وہ الگ ہوگی, منافق کی, ہپوکریٹ کی, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. قرآن نے کہہ دیا کہ منافقین جو ہپوکریٹس ہیں وہ جہنم کے بالکل نچلے طبقے میں ہوں گے, ان کی سزا سب سے زیادہ ہونی ہے. تو اسی طریقے سے کافر کی سزا بھی ہوگی. کافر کی سزا کیا ہوگی ایگزیکٹلی؟ وہ مشرک سے کمی درجے کی ہوگی, لیکن رہے گا وہ بھی ہمیشہ جہنم میں ہی. جی مفتی صاحب جیسے اب دنیا میں جو انسان ہے, جو اب جن کو اسلام کے بارے میں پتہ ہے, تو ایسے جنگلوں میں ایسے کافی آدیواسی لوگ ہیں جنہوں نے
اب تک उनको नहीं पता, मतलब वो अपने एरिया में अपने आप में रहते हैं, या। तो वो इसका तो सवाल इस उनका सवाल का हिसाब जवाब भी मैंने किताब कई मर्तबा किया है, जवाब दिया है कि ऐसे लोग कि जिन तक इस्लाम की दावत नहीं पहुंची, आदिवासी हैं या जंगलों में रहते हैं, अमेज़न में रहते हैं, उनको पता ही नहीं है कि इस्लाम क्या है, कुरान क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे, वगैरह वगैरह। और हाँ, बस ये है कि वो अपनी अकल से वो इतना समझ बैठे कि भाई एक कोई है बनाने वाला। अब वो उनको ये भी नहीं पता कि उसकी पूजा कैसे करनी है, अपने एतबार से वो उसकी पूजा करना चाहते हैं, क्योंकि उनको कुछ पता नहीं है। तो इंशाअल्लाह उनकी बख्शिश होगी और वो जन्नत में जाएंगे। जी। अच्छा हजरत, और मुफ्ती शुरू साहब में मेरा क्योंकि इस्लाम भाई एक मिनट है, शुरू में चूंकि इन्होंने एक बात कही थी कि अगर हमारे सनातन में ऐसे भी वो हैं कि एक ईश्वर को मानने वाले, इन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक का रेफरेंस दिया था, तो देखें उसमें हजरत ये भी है कि जो सनातन का कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड है ना, वो अलग अलग किस्म का है। किसी में ईश्वर को जो है वो निर्गुण माना गया है, किसी में वो डिपेंडेंट माना गया है उसको, किसी में उसको मतलब उसके अंदर कोई भी ऐसी वो चीजें नहीं है कि वो जो खुद से किसी चीज को चाहे तो उसको क्रिएट करे। तो वो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड भी फिर वहां मानने वालों के बीच में आ जाएगा, क्योंकि सनातन का 90% यही कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड है कि वो निर्गुण है। तो वहां से वो जी बात भी मतलब नहीं बनेगी, क्योंकि सही कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड को वो फॉलो नहीं करते। अगर वो एक रब को मानते हैं तो उसमें भी वो सही तरीके वाला नहीं मानते कि हाँ जो वाकई में जो असली क्रिएटर है। जी, तो मेरा अगला क्वेश्चन ये था, जी भाई शुक्रिया। मेरा अगला क्वेश्चन ये था कि जैसे हमें जिंदगी जीने के लिए ये पृथ्वी है हमारे लिए, अर्थ जो बनाई है और जो एक रब ने बनाई है, और जैसे ये अर्थ है, लेकिन पूरी अगर यूनिवर्स की बात करें, पूरी अंतरिक्ष की मैं बात करूं तो ये काफी बड़ा है। जैसे साइंस कहती है, जैसे कुरान में लिखा है या और कहीं भी मेंशन किया हुआ है अलग अलग धर्मों में। तो इतना बड़ा यूनिवर्स बनाने की अल्लाह ताला को मतलब कि क्या जरूरत थी? वो क्या साबित करना चाहते थे या क्या दिखाना चाहते थे? क्योंकि हम इधर भी तो हमें वो सब कुछ वो दे रहे हैं, खाना पानी एक बात कपड़ा बताएं सब। कि अगर आपको आप किसी मसलन ऐसी जगह रहते हो जहाँ बादशाह रहता हो, किंग रहता हो, और जाहिर है कि जब वो बादशाह है तो वो बहुत से काम करता है, वो अपनी रियाया की फलाह बहबूद के लिए बहुत से काम करता है, और भी बहुत से काम बैक स्टेज होते हैं जो आपको नहीं पता चलते, और बहुत सी चीजें ऐसी करता है कि जिसकी हिकमत और विजडम आपको पता नहीं। तो आप क्या ये कहेंगे कि जी बादशाह सलामत को मैं जब मानूंगा कि वो बादशाह हैं, जब मुझे रोजाना जो जो काम करते हैं ना वो, या अपनी जिंदगी में जितने भी काम किए सबकी वजह बताएं, और वजह ऐसी हो कि जो मेरी अकल में आए, तब मैं मानूंगा कि हाँ भाई बादशाह बादशाह, वरना मैं तो नहीं मानता। तो भाई जाहिर है कि ऐसा कोई बादशाह दुनिया में पैदा नहीं हुआ जो अपने हर काम की इत्तला जो है रियाया को दे और उसकी विजडम भी बता दे और उसको रैशनली भी कहे कि नहीं ये इसलिए मैं करता हूँ। तो खुदा का खुदा होना, अगर आप ये समझते हैं कि खुदा है, लेकिन उसका खुदा, उसको खुदा में जब मानूंगा जब वो ये बताए कि इतनी वास्ट यूनिवर्स उसने क्यों बनाई, जब वो मुझे डिटेल बताएगा तो मैं मानूंगा। तो क्या आपकी तरफ से ये मुतालबा है? और अगर ये मुतालबा है तो फिर ये तो इर्रेशनल मुतालबा है। एक सवाल आपसे करता हूं, सुप्रीम अथॉरिटी के हर एक्शन को आप जब तक उसकी मुकम्मल बैकग्राउंड और उसको न समझ लें तब आप सुप्रीम अथॉरिटी को सुप्रीम मानेंगे, तो ये मुतालबा तो गलत है, उसको आप हटा दें। तो क्या आप समझते हैं? मैं सिर्फ मुफ्ती साहब इतना जानना चाहता हूँ कि जैसे पृथ्वी के अंदर हमें सब कुछ उस एक रब ने दिया है रहने सहने के लिए, खाने पीने के लिए, तो कुरान पाक के अंदर कुछ ऐसी चीजें हों या कुछ ऐसी लाइनें लिखी हों जिसके बारे में बताया गया हो कि ये इतनी बड़ी यूनिवर्स किस लिए बनी है, क्यों बनाई गई है? देखिए, कुरान साइंस की किताब नहीं है। कुरान सिर्फ ये बयान करता है कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी कायनात को बनाया है और इस कायनात की एक चीज इंसान की खिदमत के लिए। अब आप ये कहें कि भाई इतनी बड़ी कायनात जो है वो हम जैसे मामूली जिस्म वाले लोगों की खिदमत के लिए क्यों बनाई है? तो मान लीजिए अगर कायनात न होती, सिर्फ ये सोलर सिस्टम ही होता जो आपको दिख रहा है, सूरज दिख रहा है, तो आप सूरज का साइज देखें और अपना साइज देखें, तो इतना बड़ा सूरज आपकी खिदमत में है, तो इतनी बड़ी कायनात जो सूरज को लिए हुए है वो आपकी खिदमत में क्यों नहीं हो सकती? अब आप, मैं एक सवाल आपसे करता हूँ जो आप साइंस की बुनियाद पर आप इसका जवाब ढूंढ सकते हैं। इमेजिन करें कि आप सोलर सिस्टम के बाहर जो दूसरा सोलर सिस्टम होगा या कोई गैलेक्सी है, मतलब हमारी मिल्की वे गैलेक्सी है, उसके बराबर की जो भी गैलेक्सी है आप उसको माइनस कर दें, उसको आप हटा दें,
تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو گیلیکسی ہے وہ باقی رہے گی بالکل ایسے ہی جیسے چل رہی ہے؟ جی مفتی صاحب یہ تو سیم ویسے ہی چلتی رہے گی جیسے پروسیس چل رہا ہے اس کا؟ نہیں، جتنی بھی چیزیں ہیں نا اس کائنات میں وہ ساری ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں. سائنس اگرچہ ابھی تک اس کنیکشن کو سمجھ نہیں پائی ہے، بالکل ایسا ہی جیسا کہ سولر سسٹم ہے. سولر سسٹم کے اندر آپ سوری معاف کیجیے گا، آپ ایسا پوچھ رہے ہیں کہ اس گلیکسی کو وہاں سے ختم کر دیں؟ اچھا جی، نہیں پھر وہ تو پاسبل نہیں ہو پائے گا یہاں پہ زندہ رہنا، مطلب کیونکہ یہ ہوا ہم کہ ہر سورج چیز ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہے. یہ پورا ایک نظام ہے، بہت میسو نظام ہے. لیکن ایک چیز کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے بنایا کہ وہ دوسرے کو سپورٹ کرے، پھر دونوں مل کر تیسرے کو سپورٹ کرے. اس طریقے سے پورا انفراسٹرکچر ہے، بالکل ایسا ہی جیسا کہ ایک آدمی ایک محل میں رہتا ہے، اکیلا آدمی ہے اور بہت عالی شان محل میں رہتا ہے، کوئی 1,00,000 اسکوائر فٹ کے ایریا میں. تو وہ یہ کہے گا کہ محل اگرچہ اس کی ضرورت بظاہر اس کی ضرورت سے زائد ہے، لیکن اس کے باوجود وہ محل جو کھڑا ہے اس کی ایک ایک اینٹ دوسرے کو سپورٹ کر رہی ہے. آپ اس کی ایک دیوار نکالیں گے تو چھت گرے گی، ایک چھت نکالیں گے تو کمرہ گرے گا، ایک کمرہ نکالیں گے تو محل کا حسن خراب ہو جائے گا. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یار مجھے تو میرے ایک کمرے کی ضرورت ہے، مجھے اتنے محل چاہیے، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اس محل کی ایک ایک اینٹ دوسرے کو سپورٹ کر رہی ہے، تبھی وہ محل کھڑا ہے. جی مفتی صاحب، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو مان لیا، میں نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا، میں اسلام میں نے قبول کر لیا. اس کے بعد میں کون سے فرقے میں جاؤں؟ کیونکہ نبی صاحب نے، میں نے ایسا کہیں پڑھا نہیں ہے، سننے میں ایسا ہی آیا ہے کہ 73 فرقے جو کہے ہیں نبی صاحب نے، ان میں سے ایک فرقہ جنتی ہوگا، قیامت تک 73 ہو جائیں گے. اگر میں یہ سب کچھ کر لیتا ہوں تو میں پھر کون سے فرقے میں انٹر کروں کہ میں جنتی ہو جاؤں، اگر میں سارے رول فالو کرتا آ رہا ہوں نبی صاحب کے جو قرآن پاک میں انہوں نے بتایا، جو ان کی حدیثیں ہیں؟ آپ کو کسی بھی فرقے میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. سورہ یہ حج میں یہ سوال بات میرے لیے بہت زیادہ اہم ہے اسلام میں آنے کے لیے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ قرآن کریم میں سورہ حج میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حضرت ابراہیم کے تعلق سے کہ ہوا سماکم المسلمین، کہ ابراہیم نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. تو تمہارا نام شیعہ سنی دیوبندی بریلوی وہابی نہیں رکھا ہے، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. تو آپ کسی فرقے کے کلمہ نہیں پڑھتے. آپ کوئی بھی مثلا کوئی بھی مان لیں تھوڑی دیر کے لیے کوئی فرقہ والا ہی ہے، وہ آپ کو اگر اسلام میں داخل کرے تو آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ کلمہ پڑھو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور فلاں عالم جو ہے جو فرقے کا بانی ہے وہ فلاں فلاں ہے، وہ یہ ہے XYZ ہے. کوئی ایسا کلمہ آپ کو نہیں پڑھاتا. کلمہ یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور آپ مسلمان ہو جاتے ہیں. اسلام قبول کرنے کے لیے کسی فرقے میں داخل ہونا قطعاً کوئی ضروری نہیں ہے. ہاں جو چیز ضروری ہے وہ یہ کہ آپ کی جو زندگی ہے وہ قرآن کے مطابق ہو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق. ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو فرقہ کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جو فرقہ نجات پائے گا وہ ہے ما انا علیہ واصحابی، کہ وہ فرقہ کہ جس پر فرقہ نہیں بلکہ وہ راستہ کہ جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں، قرآن و سنت کا راستہ. اگر اس راستے سے کوئی ہٹا ہوا ہے تو وہ فرقہ ناجیہ نہیں، یعنی وہ سیوڈ سیکٹ نہیں ہے. ظاہر ہے کہ اس کو سزا ملے گی، لیکن وہ سزا ہمیشہ کی جہنم نہیں ہوگی، بلکہ چونکہ وہ بھی مسلمان ہے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو سزا دے، اس کے خیالات کی وجہ سے ان لوگوں کو کچھ دن کے لیے سزا دے اور اس کے بعد ان کو جنت میں بھیج دے. لیکن اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ نیت کریں کہ میں اسلام میں داخل ہونے کے بعد جس چیز کو مانوں گا وہ ہے ڈائریکٹ قرآن اور سنت. قرآن اور سنت کے اوپر مجھے چلنا ہے، اس کے علاوہ مجھے کسی اور چیز کے اوپر نہیں چلنا. جی جیسے یہ کہتے ہیں کہ 4 امام جیسے تھے اسلام میں نبی پاک کے جو حدیثیں لکھنے، کوئی بھی فرقہ نہیں ہے، یعنی کوئی ایک امام بھی دوسرے کو غلط نہیں کہتا کہ بھائی اس کے پیچھے اگر نماز پڑھی تو نماز نہیں ہوگی. مثلا 4 اسکولز آف تھاٹ ہیں، حنفی، شافعی، حنبلی اور مالکی. تو شافعی یہ نہیں کہے گا کہ اگر حنفی کے پیچھے نماز پڑھ لی تو نماز نہیں ہوگی. حنفی یہ نہیں کہتا کہ مالکی کے پیچھے نماز پڑھ لی. ہم لوگ حج پہ جاتے ہیں، عمرے پہ جاتے ہیں، وہاں سارے جو امام حرم میں موجود ہیں مکہ اور مدینہ میں وہ سارے کے سارے حنبلی ہیں. ہم نماز انہی کے پیچھے پڑھتے ہیں. ایک عالم بھی یہ نہیں کہتا کہ بھائی حنفی ہونا چاہیے. حنفی عالم یہ نہیں کہتا، یا
کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہونی چاہیے، نماز نہیں ہوگی، نماز ہمیں اتنا ہی ثواب ملتا ہے کہ جتنا ثواب وہاں ہم بلیوں کو ملتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہاں اگر کوئی آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی نہیں فلاں مسلمان کے پیچھے نماز نہ پڑھو، فلاں آدمی کے پیچھے نماز نہ پڑھو، تو وہ ظاہر ہے کہ آپ کو توڑنا چاہتا ہے. لیکن جو لوگ جوڑنے کی بات کر رہے ہیں تو آپ ان کے طریقے پر چلیں، وہی قرآن و سنت کے راستے پر ہیں. بڑا زبردست پوائنٹ ایڈ کیا. میں یہاں پہ بھائی ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. جب اپنے فرقے کے حوالے سے سوال کیا تو میرے ذہن میں یہ بات آئی تھی. یہ 4 جو ہے اسکول آف تھاٹس ان کا نام آئے گا، شاید ان کا نام آپ لیں گے. بڑا صحیح ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے آپ نے جو حدیث کوٹ کی ہے، سب سے پہلے آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی وہ حدیث آج کے دور میں اپلیکیبل ہے یا نہیں ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ آج کے دور میں 73 فرقے بن گئے ہیں؟ یہ اپنی ایزمپشن ہے آپ کی. دوسرا یہ ہے کہ کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں، جس طرح مفتی صاحب نے کہا کہ کوئی فروعی مسائل ہوتے ہیں، یعنی کہ بہت ہی ڈفرینس آف اوپینینز ہوتے ہیں، جس تحت جس طرح مفتی صاحب نے سمجھایا کہ بھئی ایک اسکول آف تھاٹ ایک جو ہے نا وہ رولنگ فالو کرتا ہے، دوسرا اسکول آف تھاٹ دوسری رولنگ فالو کرتا ہے. وہ ڈفرینس آف اوپینینز ہوتے ہیں، وہ بھی صحیح مانتے ہیں دوسرے والے، اور دوسرے والے ہمیں بھی ٹھیک مانتے ہیں اگر ہم کوئی اسکول آف تھاٹ فالو کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش اور جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں سعودی عربیہ وغیرہ، ان کے پاس فراغت اتنی ہوتی ہے کہ وہ ان ڈفرینس آف اوپینینز کو ایک فرقہ بنا کے جو ہے نا وہ ظاہر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم ٹھیک ہیں، بس باقی ساری دنیا غلط ہے. تو اس چیز کے اوپر زیادہ فوکس نہ کریں. جو بات مفتی صاحب نے سمجھائی ہے میرے خیال دیٹس انف ٹو بی انڈرسٹوڈ انشاءاللہ. جی تو ایک مان لیجیے آپ اسلام قبول کرنے کے بعد حنفی نہیں شافی بننا چاہتے ہیں، شافی بن جائے کوئی مسئلہ نہیں. خدا نے ہمیں ان چیزوں کا پابند تو بنایا مفتی صاحب شکریہ. ایک چھوٹا سا کوشچن تھا جو میں کر دوں تو بڑھیا رہے گا. تو وہ یہ ہے کہ جیسے نماز پڑھنے کے لیے جیسے سب جیسے ہمارے منہ ہاتھ دھونا ایسا کہتے ہیں، اور اپنا ہاتھ منہ دھونا، نہا لینا، تو نماز پڑھنے کے لیے بھی جیسے مسلم بھائی جب میں ویڈیوز دیکھتا ہوں پاک صاف ہونا، جس سے وہ بنانا کہتے ہیں، جی وضو بنانا، اور وہ کہتے ہیں کہ اپنے باڈی کو پورا صاف کر لینا، اور جو ناپاکی ہے، جو لیٹرنگ باتھ روم ٹوائلٹ وغیرہ ہیں، وہ صاف ہو جائے. اب یہ کوشچن پتہ نہیں مجھے کرنا چاہیے یا نہیں، لیکن ذہن میں آتا ہے کہ مان لو میں نے جیسے واش روم کیا تو اس کے بعد میں صاف ہو گیا، اس کے بعد میں بالکل کلیئر ہو گیا، لیکن جو واش روم اس کے بعد بھی میری باڈی کے اندر ہے، تو باڈی آلریڈی ناپاک تو چل رہی ہے، کنٹینیو ناپاک چل رہی ہے باڈی. وہ صرف باہر آیا اور میں نے اس کو واش کیا، جو مل موتر جو ٹوائلٹ ہے وہ آلریڈی میری باڈی کے اندر کچھ ہے. دیکھیں ایسا ہے کہ خدا نے ہمیں ان چیزوں کا پابند بنایا ہے کہ جو ہمارے بس میں ہے. اپنے جسم کے اندر کی غلاظت کو مکمل طریقے سے صاف کر دینا پاسبل ہی نہیں. چلیں ٹھیک ہے، آپ نے جو جسم کا ویسٹ ہے وہ نکال دیا، آپ نمبر 1 نمبر 2 دونوں سے فارغ ہو گئے. خون کا کیا کریں گے بھائی؟ جو رننگ بلڈ ہے وہ بھی ناپاک ہے، اگرچہ وہ ہمارے سروائیول کے لیے بنیادی ضرورت ہے، لیکن وہ ناپاک ہے. تو قرآن اللہ تعالیٰ اس کا پابند نہیں بناتا کہ آپ کے اندر کی جو غلاظت ہے، یعنی جو اندر جسم کے اندر موجود ہے، فزیکل جو ہے جو اندر موجود ہے، اس کو بھی نکال دو، وہ پاسبل نہیں. جو گندگی باہر جسم کے اوپر لگی ہوئی ہے یا گندگی نکلی ہے، اس کے بعد پاک صفائی، کیونکہ صفائی باہر کے جسم کی ہوتی ہے، اندر کی نہیں ہوتی. ہاں اگر یہ ہوتا کہ نہیں جسم کے اندر کو صاف کرنا ہے، نہاؤ اتنا نہاؤ، اور وہ نہاؤ اس طرح کی کلی کرتے رہو، 100-200 بالٹیاں کلی کرو تاکہ اندر کا جسم صاف ہو جائے، تو پھر آپ یہ سوال کریں گے کہ بھئی یہ تو صاف ہو ہی نہیں سکتا، اندر خون ہے، غلاظت ہے، کیسے صاف ہوگا؟ بھئی جب آپ کو صفائی کا حکم باہر دیا جا رہا ہے، باہر جسم کو صاف کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، تو گندگی بھی تو وہی ہوگی نا، اسی گندگی کا اعتبار ہوگا جو باہر جسم کے اوپر لگی ہوئی ہے، اندر کی گندگی کا اعتبار نہیں ہوگا، کیونکہ وہ پاسبل نہیں ہے کہ اس کو صاف کیا جا سکے. اور وہ اندر کی گندگی بھی جب جسم سے باہر آتی ہے تو اس کو بھی صاف کرنے کا حکم ہے، جیسے خون وغیرہ. رائٹ. جی. اور مفتی صاحب جیسے غیر اللہ کا پرساد لینا، یا ان کے یہاں غیر اللہ کی، جیسے اسلام میں ایسا کہا جاتا ہے کہ غیر اللہ کا پرساد آپ نہیں کھا سکتے، وہ آپ کے لیے حرام ہے. تو یہ حرام اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے، یا ہم جیسے لوگوں نے یا مفتی صاحب نے فرمایا کہ یہ حرام ہے؟ اگر یہ انسانوں نے فرمایا ہے کہ یہ ہمارے لیے حرام ہے، تو میں یہ مانتا ہوں کہ ایک مسلم ہے جو ایک خدا میں مانتا ہے، وہ پراپر مسلم ہے، ایمان والا ہے، اس کے اللہ تعالیٰ نے زمین میں سے بیج بویا، اس کے اللہ تعالیٰ کی کرپا سے یا رحمت سے وہ اناج
पैदा हुआ, उसी का ही पानी, सब कुछ उस अल्लाह का। किसी का नाम ले देने से वो हराम कैसे हो गई? क्योंकि वो मुस्लिम भाई का तो सब कुछ उस अल्लाह का ही है ना। जी हाँ, अच्छा सवाल है। आपका पहला सवाल ये था कि ये किसने कहा? ये अल्लाह ताला ने खुद कहा है। अल्लाह ताला फरमाता है कि वला तअकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि व इन्नहु लफिस्क। सूरह अनआम में ये कहता है कि वो मत खाओ कि जिस पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया, ये ट्रांसग्रेशन है, ये गुनाह है। व इन्नहु लफिस्क। अच्छा, इसमें अब आ जाए प्रसाद वगैरह के ऊपर और जो गैरुल्लाह के नाम के ऊपर जो चढ़ावे चढ़ाए जाते हैं, वो क्यों चढ़ाए जाते हैं? प्रसाद क्यों चढ़ाया गया? प्रसाद इसलिए चढ़ाया गया ना कि बुद्ध को रिस्पेक्ट की गई, चढ़ाया गया बुद्ध की रिस्पेक्ट के लिए, राइट? तो जी जी जब बुद्ध का कोई पोजीशन इस्लाम में है ही नहीं, बुद्ध परस्ती हराम है, बुद्ध रखना हराम है, ये आइडियोलॉजी गलत है, तो उस चीज से एसोसिएटेड जो भी चीजों की वो गलत होगी, इंक्लूडिंग प्रसाद। कुरान करीम में एक आयत है कि मा जअलल्लाहु मिन बहीरतिन वला साइबतिन वला वसीलतिन वला हामिन वलाकिन्नल्लज़ीना कफरू यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब व अक्सरुहुम ला याक़िलून। सूरह माइदा में उसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि जो मक्का का दौर था, तो उस जमाने में, जाहिलियत के दौर में, लोग जानवरों को किसी का कान काट के छोड़ दिया करते थे। जैसे आज आप कल देखते हैं इंडिया में बैलों को और गायों को छोड़ दिया जाता है और उनको होली और सेक्रेट तस्वुर किया जाता है। बहुत से बैल और गाय लोगों के शोरूम्स और दुकानों के अंदर चले जाते हैं और लोग कुछ नहीं कहते कि भाई ये भगवान के रूप हैं। तो अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि अल्लाह ताला ने ऐसा कोई हुक्म नहीं दिया। वलाकिन्नल्लज़ीना कफरू यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब, ये झूठ है जो अल्लाह ताला के ऊपर ये लोग बांधते हैं। तो इससे ये साबित हुआ कि अगर आप प्रसाद खा रहे हैं तो ये वो खाना है कि जो बुद्ध की ताजीम के लिए, उसको ऑनर और रिस्पेक्ट के लिए चढ़ाया गया था, और बुद्ध की कोई ताजीम इस्लाम में नहीं है। जी जी मुफ्ती साहब, एक मैं सवाल है वो मुस्लिम भाइयों के मेरे भाई, लिए अब है सवाल। काफी आपने 3-4 सवाल किए की बात की थी, काफी ताखीर हो गई है। छोटा सा जी सवाल है। जी और क्योंकि मैं, आप जो भी आंसर दे रहे हैं, मैं उसमें से कोई क्वेश्चन निकाल नहीं रहा, क्योंकि मैं सामने वाले की बात को समझता हूँ। ठीक। और जी, और ये सवाल है कि अल्लाह ताला ही मतलब ये कह सकते हैं कि एक ही खुदा है, एक ही रब है जिसकी इबादत सब करते हैं, और मुस्लिम ही है जो परफेक्ट अल्लाह ताला के करीब है, बाकी सब गैर मुस्लिम है, वो जहन्नुमी है। लेकिन मुस्लिम अपनी नमाज पढ़ते हैं, अपनी उस रब की इबादत करते हैं। फिर भी मैं अगर देखता हूँ एक इंसानियत के नाते, ऐसा नहीं मुझे दुख हो, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो सिख है, चाहे ईसाई है, चाहे मुस्लिम है, किसी के ऊपर गलत हो रहा है तो वो मुझे दुख होगा। और लेकिन अभी भी मैं देखता हूँ, क्योंकि मैं सोशल मीडिया पे इस्लामिक वीडियोस देखता रहता हूँ, आपकी स्ट्रीम में देखता रहता हूँ, लेकिन सबसे ज्यादा जुल्म जो हो रहा है इस टाइम पे मुसलमानों के ऊपर, मैं कह सकता हूँ, जैसे सबसे बड़ी बात वो इजराइल फिलिस्तीन की है। अभी भी हमारे इंडिया में जो मैं हिंदू हूँ नहीं, मतलब पैदा हुआ हूँ ये कह सकते हो, तो मेरे को बड़ा लगता है कि इंसानियत नहीं, आपका के सवाल नाम ये पे है ना कि भाई मुसलमान अगर अल्लाह ताला के करीब है तो उन पर जुल्म क्यों हो रहा है? बहुत ज्यादा, मतलब कि हाँ, यही 100% यही क्वेश्चन है मेरा। देखिए, सिर्फ किसी के कह देने से कि जी मैं मुसलमान हूँ, वो अल्लाह ताला के करीब नहीं हो जाता। हाँ, सारा मसला ये है कि इस पूरी उम्मत मुस्लिमा में, पूरी जो मुसलमानों की तादाद है, उसमें इस्लाम के ऊपर अमल करने वाले कितने हैं? इस्लाम के ऊपर अमल करने वाले मुश्किल से 2% भी नहीं होंगे। तो अगर ये बात है तो फिर जाहिर है कि जुल्म तो होगा, क्योंकि अगर आपके पास कोई ऐसा निजाम है कि जो निजाम आपको जुल्म से बचा सकता है, बल्कि दुनिया को जुल्म से पाक कर सकता है, उस निजाम को आप अलमारी में रख दें और उसको लपेट के रख दें और उसको अपनी जिंदगी में न लेकर आए, तो फिर ये नहीं कहा जाएगा कि भाई जुल्म क्यों हो रहा है भाई हमारे ऊपर। तो जुल्म तो होगा, उस निजाम को तो आपने छोड़ दिया। एक मिसाल दे देता हूं। मसलन अगर आप ये कहें कि अमेरिका इस वक्त सुपर पावर है, क्यों सुपर पावर है भाई? उसके पास जबरदस्त कंपनियां हैं, बिलियंस ऑफ ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं, जबरदस्त आर्मी है, वेपन्स हैं, ये सारी चीजें हैं। अब कोई अमेरिका का प्रेसिडेंट आए और वो इन सारी चीजों को, आतिफ भाई जरा सा म्यूट कर लीजिए, म्यूट कर लीजिए आतिफ भाई। तो वो सारी चीजों को म्यूट करके सारी चीजों को म्यूट की सही में आ रहा है, सारी चीजों को लपेट कर रख दे, बल्कि बात से ये म्यूट कर दे, अपनी आर्मी को म्यूट कर दे, अपने निजाम को म्यूट कर दे, कंपनियों को खत्म कर दे, हर चीज को खत्म कर दे वो, और कहे भाई
ہمارے اوپر پتہ نہیں کیوں میکسیکو چڑھائی کر رہا ہے, پتہ نہیں کیوں کینیڈا نے ہماری جو ہے بینڈ بجا رکھی ہے. تو پھر وہ obviously بات ہے کہ وہ شکایت اگر کرے گا بھی تو اس کی شکایت حق بجانب نہیں ہوگی. بھائی تمہارے پاس پورا نظام ہے جس کے ذریعے تم چودھری بنے ہوئے تھے اور آئندہ بھی بن سکتے ہو, تو تم نے اس کو ہٹا کیوں دیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک نظام دیا ہے. یہ تو امریکہ کی مثال تو ایک نیگیٹو مثال ہے, میں ایک پازیٹو مثال دے رہا ہوں کہ وہ نظام ایسا ہے کہ جس سے نہ صرف یہ کہ آپ ظلم سے بچیں گے بلکہ ظالم کا ہاتھ روکیں گے, اور ظالم کا ہاتھ ظلم سے روکیں گے, دنیا کو ظلم سے پاک کریں گے اور انصاف اس دنیا کے اندر بھریں گے. تو جب یہ نظام آپ کے پاس ہے اور اس پر عمل کرنے والے 2% بھی نہیں ہے, تو پھر اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے تو اس میں ان کی یہ غلطی تو ہے. جی مان لو کہ اگر کوئی انسان آج کے ٹائم پہ آج مان لو اس نے اسلام قبول کر لیا, تو شروع سے پہلے تو وہ غیر مسلم کہلائے گا, پہلے وہ غیر مسلم تھا, اس کے بہت سے گناہ ہوں گے. مان لو میری بات کر لیتے ہیں, میرے بہت سے گناہ ہیں پیچھے, اور آج میں نے گناہوں اسلام کی میرے قبول بھائی کر دو لیا. قسمیں ہیں. اور کچھ گناہ پلیز وہ سن ہیں, لیجئے, میں سمجھ گیا پلیز پوری بات. جی مجھے اب میں جلدی یہ کہہ کرنا رہا ہوں کہ دو دن بعد میں چلا جاتا ہوں اس دنیا سے. ہے. گناہ میرے مان لو اب میں ہوں جیسے 30 ایئرس اولڈ ہوں, میں اب 30 سال گناہ کر کے 15 سال گناہ کر کے 2 دن بعد میں چلا جاتا ہوں دنیا سے. آج اسلام قبول کر لیا تو میرے گناہ تو بہت زیادہ ہوں گے, اور نیکیاں اگر میں نے کی ہوں گی تو 2 دن کی. ٹھیک, تو اس کا جواب میں دے رہا تھا, میں آپ کا سوال سمجھ گیا تھا. گناہ 2 طرح کے ہیں. ایک گناہ وہ ہیں کہ جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وائلیشن آف دا رائٹس آف گاڈ, خدا کے حقوق کی خلاف ورزی, اس کی عبادت نہیں کی, جھوٹ بولا, زنا کیا وغیرہ وغیرہ. کچھ گناہ وہ ہیں کہ جو بندوں کے حقوق سے متعلق ہیں. آپ نے اسلام قبول کیا تو جیسے ہی اسلام قبول کیا خدا نے اپنے سارے گناہ جو اس کے حق میں کیے گئے تھے وہ سارے گناہ معاف کر دیے. سمجھ گئے آپ؟ اب رہ گئے بندوں کے حق میں جو گناہ آپ نے کیے ہیں, کسی کا حق مارا ہے, کسی کی چوری کی ہے, کسی کے پیسے مار لیے, کسی کو لوٹ لیا, رشوت لے لی. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو پھر اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان حقوق کو, اگر آپ کو یاد آ رہا ہے کہ یار میں نے فلاں جگہ چوری کی تھی, واپس کرو. فلاں آدمی سے مال لے لیا تھا زبردستی, اس کو واپس کرو. کوئی مالی حق ہے وہ واپس کر دیا جائے. تو یہ سمجھ لیجئے کہ تب آپ جو ہے وہ مکمل کلین ہوں گے. اب اگر آپ یہ کہیں کہ یار میرے گناہ تو 20 سال کے تھے یا 40 سال کے تھے اور میں نے جو ہے اسلام قبول کیا اور 2 دن میں آگے چلا گیا, تو میرے تو سارا یہ تو زبردست ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے, اس کو ایک مثال سے میں آپ کو سمجھاتا ہوں. امیجن کریں کہ جی آپ 20 سال کے ہیں اور 20 سال تک آپ نے اپنے گھر میں پرورش پائی. آپ غریب, مثلا فار دا سیک آف آرگومنٹ, ایک غریب گھرانے میں آپ پیدا ہوئے, آپ کے پاس کھانے کو نہیں تھا وغیرہ وغیرہ. آپ کے کوئی رائٹس ایسے نہیں تھے, بس جو سب کو ملتے ہیں وہ آپ کو ملے, اور ایک غربت والی زندگی آپ نے گزاری. اور پھر ہوا یہ کہ آپ کا آرمی میں سلیکشن ہو گیا اور 2 دن کے بعد آپ جنگ میں شہید بھی ہو گئے, یا آپ ویسے ہی اپنی موت مر گئے. تو یہ جو آرمی میں سلیکشن ہونے کے 2 دن کے بعد آپ کی موت آئی ہے, تو لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ یار یہ 20 سال تک تو سویلین رہا, 2 دن میں آرمی میں آیا اور اس کو آرمی کا پروٹوکول کیوں دیں ہم؟ پروٹوکول تو ملے گا, چاہے آپ 2 دن پرانے ہو آرمی میں کہ 100 دن پرانے ہو. جی تو اسلام میں داخل ہونے کے بعد پہلا پروٹوکول یہ ہے کہ آپ کے سارے گناہ پرانے معاف ہیں. جب آپ سویلین تھے وہ سارے گناہ معاف. اب جیسے ہی اب آپ اسلام میں داخل ہوئے, وہ ان کو آپ کو جو پروٹوکول ملے گا اس کی بنیاد وہ یہ ہے کہ آپ کو جنت میں انشاءاللہ داخلہ ملے گا اگر آپ ایمان کی حالت میں مر گئے. اسی لمحے مرے کہ 2 دن کے بعد مرے کہ 100 دن کے بعد مرے, یہ پروٹوکول ملنا ہے. جی مفتی صاحب, تقریباً میرے سارے سوال جو ختم ہو چکے ہیں, میں نے لکھ کے رکھے ہوئے تھے فون کے اندر, دوسرے فون کے اندر, جی تاکہ میں بھول نہ جاؤں. تو آپ نے کہا کہ میں اسلام قبول کروں گا. جی جو میں نے کہا تھا, کیونکہ یہ سوال کو جواب مجھے آس پاس میں کئی ایریا میں ملے نہیں. میں کافی مولانا سے ملا بھی ہوں اپنے ایریا میں, ڈر کے ملا ہوں کیونکہ ہمارے یہاں پھر وہ صحیح نہیں رہے گا, سب کو پتا چلے کہ میں کیا کر رہا ہوں. تو مجھے تو شروع سے تھا کہ میں نے اس رب کو پانا ہے جو سب سے بیسٹ ہے. قرآن میں نے کافی پڑھی تو نہیں ہے, لیکن ویڈیوز میں ڈاکٹر ذاکر نائک کی ویڈیوز میں نے زیادہ دیکھتا ہوں. پتہ چلتا ہے کہ قرآن جو ہے وہ ایک رب کے کافی قریب ہے. تو یہ سوالوں کے جواب آپ سے ملے ہیں وہ پرفیکٹ ملے ہیں مجھے, کیونکہ باقیوں سے میں نے بات کی, وہ بات تھوڑی گھما دیتے تھے, ٹائم پاس جا کر جاتے تھے. تو جی مجھے کافی کلیئر ہوا اسلام کے بارے میں. تو جی جیسے میں نے بالکل کہا تھا کہ میں اسلام قبول کروں گا, اور میں ریڈی ہوں اسلام قبول کرنے کے لیے. ماشاءاللہ, تو زبردست. تو چلیں جی پھر کلمہ پڑھیں اگر آپ ریڈی ہیں. ماشاءاللہ کہیے, اشہدو اللہ اللہ الہ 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 الا اللہ
इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दु व रसूलु। व रसूलु। अल्लाहु अकबर। गवाही मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कि अल्लाह के सिवा कोई लायक इबादत नहीं है कोई लायक इबादत नहीं है, और मैं गवाही देता हूँ और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल और उसके बंदे हैं। अल्लाह के रसूल उसके और उसके बंदे हैं। माशाअल्लाह। वेलकम टू इस्लाम, और अल्लाह ताला आपको साबित कदम रखे, आपको जमाए रखे इस्लाम के ऊपर, आपके इस एफर्ट को कबूल करे और आपको दीन की, कुरान की, सुन्नत की समझ दे और एक अच्छा सच्चा पक्का मुसलमान बनाए। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी बातों ने थोड़ा अच्छा लगा मुझे बात कर करके, और काफ़ी अच्छा आपने समझाया, और मैं समझा भी आपने टाइम मुझे ज़्यादा दे दिया, तो दूसरे कॉलर वेट कर रहे होंगे। तो आपका बहुत शुक्रिया मुझे टाइम देने के लिए, मुझे ज्वाइन करवाने के लिए। चलें जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, बारकल्लाह फीकुम। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, जिसमें आपने देखा कि हमारे एक गैर मुस्लिम भाई ने मुफ्ती यासिर साहब से कुछ चंद सवालात किए, और मुफ्ती यासिर साहब ने उन सवाल के जवाबात इतने इज्जत, एहतराम और खूबसूरती से दिए कि वो गैर मुस्लिम भाई उन जवाबात से मुतासिर होकर अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम में दाखिल हो गए। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। माशाअल्लाह, अल्लाह जिससे चाहे हिदायत देता है। अल्लाह हम सबको भी नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।